बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू सुनो टुनाइट विद सादिया अफसाल। आज के प्रोग्राम का ब्रेकडाउन आपको बता दें। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल पर बात करेंगे। जानने की कोशिश करेंगे कि मोदी सरकार ने फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन से आखिर क्या हासिल किया। हुकूमत पाकिस्तान बैनुल-अक़वामी फोरम्स पर पाकिस्तानी मौक़िफ़ की तशहीर और भारतीय प्रोपेगेंडा को बेनकाब करने के लिए क्या अहम इक़दामात कर रही है। जबकि प्रोग्राम का दूसरा हिस्सा हमारा एडिटोरियल होगा, जिसमें हम आपको बताएंगे कि किस तरह मोदी और मोदी का भारत एक्सपोज हो चुका है। मोदी का खेल तमाम हो चुका। आज मोदी न घर का न ही घाट का रहा। मोदी का सियासी करियर आज अपने इख्तिताम के करीब है। मोदी का 2002 में गुजरात से शुरू होने वाला खून का खेल अब खत्म होने वाला है। मोदी की तमाम तदबीरें उल्टी पड़ चुकी हैं। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की क्रेडिबिलिटी पर न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि आलमी मीडिया भी मोदी के इक़दाम और सिक्योरिटी पॉलिसीज़ पर सवाल उठा रहा है। मोदी सरकार इंडिपेंडेंट इंक्वायरी से भी खौफज़दा है। हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से तहकीकात के लिए अक़वाम मुत्तहिदा का कमीशन बनाने की भी पेशकश की गई है, लेकिन अभी तक दिल्ली खामोश है। इसी सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं वफाकी वज़ीर इत्तलायात अताउल्लाह तारड़। बहुत बहुत शुक्रिया मिनिस्टर साहब, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त दिया। सबसे पहले तो ये फरमाइएगा कि हम बारहा देख चुके हैं कि फॉल्स फ्लैग ऑपरेशंस इंडिया की तरफ से कोई नई बात नहीं है। माजी में भी कोई ना कोई चीज़ जो है अचीव करने के लिए ये बहाना इस्तेमाल होता रहा है। इस बार आपको क्या लगता है कि क्या ऐसी चीज़ होने जा रही है या क्या मोदी करना चाहता है कि इस चीज़ को एज प्रीटेक्स्ट यूज़ किया जा रहा है, एंड व्हाट हैव दे अचीव्ड सो फार? देखिए, ये मोदी सरकार का वतीरा है कि कोई भी ऐसा वाकया एज अ फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन जिसका पाकिस्तान से दूर दूर तक का कोई ताल्लुक ना हो, उसको अपने स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव ऑब्टेन करने के लिए इस्तेमाल करना। जैसे पुलवामा के बाद कश्मीर का स्पेशल स्टेटस चेंज कर दिया गया तो मैं ये समझता हूँ कि ये बड़ी एक सोची समझी साजिश है कि ऐसा वाकया जिसकी एफआईआर वाकये के 10 मिनट बाद रजिस्टर हो जाए, पुलिस 1 घंटे बाद मौके पे पहुंचे और एनी शाहिद जो है वो बीबीसी को इंटरव्यू दे रहे हैं कि पुलिस 1 घंटे बाद पहुंची है जी। और ये तमाम चीजें जितना प्रोपेगेंडा किया गया वो सारा एक्सपोज हो चुका है। तो लगता ये है कि इस फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के पीछे ऑब्जेक्टिव ये था कि सिंध तास मुआहदे को मुअत्तल किया जाए गैर कानूनी तौर पे और एकतरफा तौर पे। तो ये मोदी सरकार की जो वॉर मॉन्गरिंग और वॉर हिस्टीरिया है, इसका पाकिस्तान ने भरपूर जवाब दिया है कि हम किसी भी एग्रेशन और मिसएडवेंचर का मुंह तोड़ जवाब देंगे, फैसला कुन जवाब देंगे। और 2019 की मार इनको भूली नहीं है कि जब इनके 2 जहाज गिरा के इनके पायलट को फैंटास्टिक कप ऑफ टी पिला के भेजा था। अब इस बार शायद चाय ना पिलाएं, फैंटास्टिक मार पड़ेगी अब इधर आए तो मैं ये समझता हूँ कि जो एक प्रोपेगेंडा था पाकिस्तान की सरकार ने, पाकिस्तान के मीडिया ने, एंकर्स ने, मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन, जर्नलिस्ट, सोशल मीडिया यूजर्स, मीमर्स पाकिस्तान के, जेन जी ने सबने मिलकर मुकाबला किया है और भारत का बयानिया नाकाम रहा है। उनके जर्नलिस्ट रो रहे हैं। बरका दस्त जैसी औरत कहती है जी वेस्टर्न मीडिया हमारा बयानिया नहीं चला रहा। न्यूयॉर्क टाइम्स कहता है नो एविडेंस ऑफ पहलगाम टू बी लिंक्ड विद पाकिस्तान। अल जजीरा कहता है नो एविडेंस। टाइम कहता है नो एविडेंस। उसके बाद जितने इंटरनेशनल पब्लिकेशंस हैं वो कह रहे हैं एविडेंस नहीं है। तो ये नो एविडेंस जब आया है तो ये तो भारत की नाकामी है। और सफारती महाज पे भारत एक्सपेक्ट कर रहा था कि उसको ऑल आउट सपोर्ट मिलेगी मुख्तलिफ ममालिक की, वो सपोर्ट हासिल करने में उस तरह नाकाम रहा है। हर मुल्क ने कहा कि जी हमारे पाकिस्तान से भी अच्छे ताल्लुकात हैं और जो इंटरनेशनल डिप्लोमेसी भी चल रही है दैट इज अल्हम्दुलिल्लाह टू आवर एडवांटेज। तो मोदी सरकार चाहे वो बिहार का इलेक्शन उन्होंने करना था या सिंध तास मुआहदा मुअत्तल करना था या जो भी गेम प्लान था, ये फंडे तरीके से कैरी आउट किया गया है। और पाकिस्तान ने जब इन्वेस्टिगेशन का ऑफर किया है तो उससे तो गुब्बारे से हवा निकल गई है। और अब डरना किस बात का? वी आर हैंड्स आर क्लीन। हम तो खुद टेररिज्म को डील कर रहे हैं और हम इंडिया की तरह स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म नहीं कराते, हम दहशतगर्दों की सपोर्ट नहीं करते। हमने तो चले एक्सप्रेस और तशवीश का इजहार किया इस वाक़े पे। इन्होंने जाफर एक्सप्रेस पे तशवीश का इजहार किया था। कलभूषण यादव जो बंद है हमारे पास यहाँ पे, इनका स्पाई है, वो यहाँ पे टेररिज्म फैला रहा था और सिखों
ڈھانا، مسلمانوں کو پرسیکیوٹ کرنا، کشمیر میں مظالم ڈھانا، یہ بھارت کا وتیرہ ہے، پاکستان کا نہیں. پاکستانیوں نے قربانیاں دی ہیں. 90,000 پاکستان شہید ہوا ہے دہشت گردی کی اس جنگ میں. کسی اور ملک کے پاس یہ فگرز ہیں تو بتا دیں. صحیح. اچھا یہ بات آپ کی بالکل درست ہے کہ پاکستان نے جتنی قربانیاں دی ہیں وہ آپ کو کوئی اور دوسرا ملک نہیں ملتا ہے دنیا میں ایسا. آپ نے کچھ دن پہلے جو ایک رات میں پریس کانفرنس تو نہیں کہوں گی کہ ویڈیو پیغام آ گیا جس میں 24 to 36 آورز کا آپ نے ذکر کیا کہ بڑے کروشل ہیں اور کریڈیبل ایویڈنس ہمارے پاس ہے کہ کسی جنگ کی تیاری کر رہے ہیں یا کوئی حملہ کر رہے ہیں، کوئی کارروائی کرنا چاہتے ہیں. اس کے بعد اوبویسلی ہم نے دیکھا کہ شاید وہی کافی تھا کہ جی ان کو تو ثبوت مل گئے ہیں یا ان کے پاس ایویڈنس آ گیا ہے. کیونکہ یہ بڑا ایک عجیب سا ٹاپک ہے. وار مانگرز بیٹھے ہوئے ہیں انڈین چینلز کے اوپر کہ جی پاکستان پہ فوراً حملہ کر دیں، جی بم گرا دیں، ناٹ ریئلائزنگ کہ دونوں جوہری طاقتیں ہیں اور یہ کوئی آسان چیز نہیں ہے کہہ دینا مذاق میں کہ جناب جنگ ہونی چاہیے. اب ہمارے ہاں بھی میمز بھی بن رہے ہوتے ہیں، وہ آپ بھی دیکھ رہے ہوں گے سوشل میڈیا پہ کہ یہ کر دو، ایسے کر دو، ہمارے 4 لوگ تم لے لو، 8 لوگ یہاں بھجوا دو. بٹ ایک عام شہری جو ہے نا وہ بڑا پریشان ہے، جس نے اپنے بچوں کو اسکول بھی بھیجنا ہے، جس کے ایگزامز بھی ہو رہے ہیں، وہ ضرور آ کے سوال کرتے ہیں کہ بھائی کیا چل رہا ہے، جنگ ہو رہی ہے نہیں ہو رہی ہے. تو آپ بطور ترجمان حکومت پاکستان کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ ابھی خطرہ ٹل گیا ہے یا اسی طرح سے موجود ہے جیسے آپ نے کچھ دن پہلے بتایا تھا؟ دیکھیے، تھینک یو ویری مچ. آپ اس کی اسٹریٹجک نیچر کو انڈرسٹینڈ کرتی ہیں کہ ٹائملی انفارمیشن شیئر کرنے سے جی کتنا بڑا کرائسس ایورٹ ہو گیا. جی Having said that, دیکھیے بھارت کی مکاری اور اس کی بدنیتی اور اس سارے فال فلیگ آپریشن میں پاکستان کو انوالو کرنے کی کوشش، اس سے پتہ یہ لگتا ہے کہ ان کی ہمیشہ کوشش رہی ہے سٹرائک کرنے کی. اور دیکھیے اس کی پاسبلٹی اپنی جگہ موجود ہے. جہاں ہم اپنے شہریوں کے لائف کا، ان کے سیفٹی اینڈ سیکیورٹی کا پورا دھیان کر رہے ہیں، وہاں پہ وی آر پریپیئرڈ کہ اگر یہ آئے تو ان کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا. تو یہ ابھی تک جو ایسکیلیشن کبھی اوپر جاتی ہے کبھی نیچے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کی پاسبلٹی ابھی تک موجود ہے. اوکے ایک وہ ابھی بالکل وہ جو ایک سٹینڈ آف ہوتا ہے وہ ڈس انگیج نہیں ہوا، اور آپ دیکھتے ہیں کہ اسکرمشز بھی چھوٹے موٹے چل رہے ہوتے ہیں. تو اس پہ ابھی اٹ ول بی ٹو ارلی ٹو سے، بٹ آئی تھنک اس کی پاسبلٹی ابھی تک موجود ہے. پاکستان آرمڈ فورسز آر ریڈی کہ کسی بھی مس ایڈونچر کا وہ بھرپور جواب دینا جانتے ہیں اور انشاءاللہ دیں گے. ہم نے کبھی پہل نہیں کی، مگر اگر یہ اس طرف آئے تو ان کو ایسی مار ماریں گے کہ ان کی نسلیں یاد رکھیں گے. بالکل صحیح. اچھا اب جہاں پہ ہم بات کرتے ہیں کہ زیادہ تر آپ کو یہ اسکرمشز جو ہیں وہ ایل او سی پہ نظر آتی ہیں، پاکستان کی مجبوری ہے، ہمارے اس طرف بھی کشمیری بھائی بستے ہیں، دوسری طرف بھی، لیکن یہاں پہ جو کشمیری ہیں وہ بھی اوبیسلی پریشان ہیں، انہوں نے بھی بہت قربانیاں دی ہیں. ہر کچھ عرصے کے بعد کوئی نہ کوئی ایسی چھیڑخانی بھارت کی طرف سے ہو رہی ہوتی ہے ایل او سی کے اس پار، اور وہاں مقبوضہ کشمیر کو اوپن ایئر جیل آلریڈی بنایا ہوا ہے. صرف اور صرف کشمیر کے اندر نہیں، وہی کشمیری بھارت کے کسی بھی حصے میں چلے جائیں وہ آپ کو محفوظ نظر نہیں آتے ہیں. اسٹوڈنٹس کو وہ نکال کے واپس بھیج رہے ہیں. کئی ایسے اسٹوڈنٹس ہیں جو آ کے میڈیا پہ یا کہیں خفیہ پیغام بھجوا رہے ہوتے ہیں کہ جناب ہم اپنے گھروں کو واپس نہیں جا پا رہے کیونکہ ہمیں پتہ ہے ہمارے پیچھے لوگ لگے ہوئے ہیں. سو یہ جو کشمیری ہمارے بہن بھائی اتنے مشکل حالات میں ہیں، اس کے لیے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ مودی غلام ہے ہندوتوا آئیڈیالوجی کا. وہ دلی کے مسلمان ہوں جن پہ مظالم ڈھائے گئے، جو اسٹوڈنٹ موومنٹ چلی آپ نے دیکھا، وہ کشمیر کے نہتے مسلمان ہو. دیکھیے کشمیر ہماری شہرگ ہے. میک نو مسٹیک اباؤٹ اٹ انڈینز، آئی ایم گوئنگ ٹو ٹیل یو ٹوڈے، کشمیر کی پولیٹیکل، ڈپلومیٹک، مورل سپورٹ مرتے دم تک جاری رکھیں گے، نہیں چھوڑیں گے. اور کشمیریز کا رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن ہے ایز پر دا یو این ریزولوشنز، فنڈامنٹل رائٹس ہیں. یہ اب مودی جو ایک بچر آف گجرات ہے، اس کی آئیڈیالوجی صرف مسلمانوں کو سبجوگیٹ کرنے تک نہیں رہی، وہ سپریڈ ہو چکی ہے سکھوں کے درمیان بھی. جی آپ کا کیا خیال ہے خالستان بنانے کے لیے جتنے سٹرونگ آوازیں اٹھ رہی ہیں، اور سکھ جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستانی فوج کے خلاف ہم نہیں لڑیں گے، وہ اس وجہ سے کہہ رہے ہیں کہ وہ بھی مودی سرکار کے مظالم کو جانتے ہیں کہ کینیڈا میں سکھوں کو مروایا، یو ایس میں مروایا، اور پاکستان میں دہشت گردی کو فروغ دیا. تو اسٹیٹ اسپانسرڈ ٹیررزم اگینسٹ کشمیریز، اگینسٹ سکھس، اگینسٹ دی پرسیکیوٹڈ مائنورٹیز آف انڈیا از انٹالریبل. یہ بڑی مطلب کب تک یہ مائنورٹیز برداشت کریں گی؟ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کشمیر والا معاملہ ہمارے دل کے بڑا قریب ہے.
اور پاکستان ہمیشہ کشمیریوں کی حمایت جاری رکھے گا. انڈیجنس موومنٹ ہے, انڈیجنس لوگ ہیں, بالکل ان کا رائٹ ہے سیلف ڈٹرمنیشن کا, UN نے ان کو یہ رائٹ دیا ہے, تو مودی کون ہوتا ہے یہ رائٹ روکنے والا؟ بالکل صحیح.